السلام علیکم، آن لائن معلومات یوٹیوب چینل میں خوش آمدید دوستو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، شکریہ۔ اب چلتے اپنی ویڈیو کی جانب۔ پاکستانی پرائم منسٹر عمران خان نے انڈین کرکٹ ٹیم اور وراٹ کوہلی کو آسٹریلیا کے خلاف ٹیسٹ سیریز میں کامیابی پر مبارکباد پیش کی ہے۔ پاکستانی پرائم منسٹر عمران خان کا اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک پیغام میں کہنا تھا کہ بھارتی کپتان اور بھارتی کرکٹ ٹیم مبارکباد کے مستحق ہے جنہوں نے پہلی ایشیائی ٹیم کے طور پر آسٹریلیا کو آسٹریلیا میں ٹیسٹ سیریز کے دوران شکست دی۔ پرائم منسٹر عمران خان نے وراٹ کوہلی کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ وراٹ کوہلی ایک بہت ہی زبردست بیٹسمین اور کپتان ہے جنہوں نے اپنی قیادت میں آسٹریلیا کو آسٹریلیا میں شکست دی، اور یہ سب کانٹیننٹ کی پہلی ٹیم بن گئی ہے جنہوں نے آسٹریلیا کو آسٹریلیا میں ٹیسٹ سیریز کے دوران شکست دی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ کے سامنے عمران خان کا ٹویٹر اکاؤنٹ پر پیغام موجود ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان نے وراٹ کوہلی اور انڈین ٹیم کے لیے کیا پیغام دیا۔ عمران خان نے کہا، کانگریچولیشن ٹو وراٹ کوہلی اینڈ دا انڈین کرکٹ ٹیم فار دا فرسٹ ایور ون بائی اے سب کانٹیننٹ ٹیم ان اے ٹیسٹ سیریز ان آسٹریلیا۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، شکریہ۔ اللہ حافظ۔